Azad साहब, since you have seen and witness to history रहे हैं आप, 68-69 की भी पॉपुलिस्ट मूवमेंट देखी और आपने वो भी सारा एक बड़ा पॉलिटिकल ड्रामा था, लाइक वन ऑफ द रोमांसेस ऑफ पाकिस्तान हिस्ट्री। अब एक और पॉपुलिस्ट मूवमेंट बन गई है, ज़रा राइट विंग है, वो लेफ्ट की थी मगर बहरहाल है। अब इसमें वो मुश्किलात तो नहीं थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को जो आज इस पार्टी को हैं। आप कैसे देखते हैं? हम बड़े हैरान होते हैं कि जब ये अपनी निजी महफिल में बल्कि खुलेआम साड़ी गल हो गई है, हमने बात कर ली है, हम आ रहे हैं, तो एज इफ वी बिलीव दैट 24 करोड़ लोग जो हैं उनकी आंखें कान सब कुछ बंद हो गए हैं। ये ड्रामा कैसे अनफोल्ड करता नज़र आता है? इफ़ एट ऑल दिस पार्टी का जो रास्ता है उसे रोकने की कोशिश करती है हुकूमत, तो हुकूमत तो करती है, कर रही है, करेगी, और हुकूमत से कोई उम्मीद नहीं रखनी चाहिए किसी को भी, ना हमें पीपल्स पार्टी को। हमें आप देखें नून वालों से हाथ मिलाते मिलाते हाथ छोड़ा है और उन्होंने किस तरह एकदम अपनी लाइन ले ली है। कोई COD में इसका वो वज़ीर आज़म ही बन गए हैं, जो मियाँ साहब वो बन चुके हैं वज़ीर आज़म। उनके लिए सारी लेवल प्लेइंग फील्ड की जा रही है कि गलियां हो जान संजियां विच मिर्ज़ा यार फिरे, वो उसके लिए प्लास्टर किया जा रहा है। इस तरह के बम है, ये सियासी बम है, ये वो बम नहीं है जो गाज़ा पे पड़ रहे हैं, पर ये सियासी बम है और सियासत में वही सीन बनाना चाहते हैं जो कि गाज़ा का हकीकी सीन है कि सारी फ्लैट हो जाए बिल्डिंग्स और हमारा जो दूल्हा है वो घोड़े पे चढ़ के और आ जाए सेहरा बांध के उसके बाद। अब ये बड़ी मुल्क के लिए बहुत नुकसान होगा। मैं कहता हूँ कि किसी भी लीडिंग प्लेयर को और किसी भी ऐसे लीडर को जो बड़ी पार्टी, पर्टिकुलरली बड़ी पार्टी को रिप्रेजेंट करता है और छोटी पार्टियों को भी, उसको अगर आप बाहर बिठा देंगे तो ये इलेक्शन नहीं रहेगा। अगर आप आसिफ जरदारी को या बिलावल को डिस्क्वालीफाई कर देंगे, आप नवाज शरीफ को या मरियम को डिस्क्वालीफाई कर देंगे, आप इमरान को डिस्क्वालीफाई कर देंगे, आप मौलाना फजल रहमान को डिस्क्वालीफाई कर देंगे, तो फिर ये इलेक्शन नहीं रहेगा। इधर फेयर और स्ट्रेट ओपन फील्ड होनी चाहिए। बड़ी साहब, अच्छा साहब आप फरमा रहे हैं होनी चाहिए, कानून भी ये कहता है, आइन भी ये कहता है, लेकिन बज़ाहिर पूरे लाहौर में 3 लोगों ने कोशिश की PTI के वर्कर कन्वेंशन, एक दिन पहले उनको उठा दिया गया, उनके दफ्तरों में छापे मारे गए, घरों पे छापे मारे गए, उन्हें अपने हलके में नहीं जाने दिया जा रहा। और मुस्लिम लीग नून मुबैना ये दावा कर रही है कि PTI एज ए जमात इलेक्शन में नहीं होगी। ऐसे में अगर इलेक्शन होते हैं और पाकिस्तान की बड़ी जमात के लोगों की अक्सरियत को हिस्सा नहीं लेने दिया जाता, तो क्या उस इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी रह जाएगी? या दुनिया मानेगी या पाकिस्तान की कौम मानेगी? ये तो पाकिस्तानी कौम पे डिपेंड करता है, और इस तरह का जो डाका है उस पर पाकिस्तानी कौम को और सिविल सोसाइटी को और सिविलियन सोसाइटी को इस पर बड़ा चाको चौबंद रहना चाहिए, और सबको मिलके, सबका स्टेक है। जो जेल में पड़ा हुआ है उसमें ही, जो जेल से निकल के आया है उसमें भी, जो पहले जेल में रहा है उस पर भी, हर एक का ये कॉमन स्टेक है कि इलेक्शन शफाफ हो। मुझे नज़र नहीं आते शफाफ होते, क्योंकि मैं समझता हूँ जो शख्स सबसे बड़ा जिम्मेदार है इसमें वो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को चाहिए था 14 जनवरी को या 12 वो तो अप्रैल बाद, 14 जनवरी को ये असेंबली पंजाब की डिज़ोल्व होती है, इसको 3 महीने के अंदर, 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराने चाहिए थे, उसके भी और खैबर पख्तूनख्वा के भी। ये क्या कि 1.5 साल अब लगा दिया उसको, भी वो चला रहे हैं वो असेंबली, और वो 90 दिन के बाद वो हुक्मरान जो है, निगरान हुक्मरान, वो ज़ीरो हो गए, वो सिफर है। अब
یہ چیف الیکشن کمشنر کا کام تھا، پر چیف الیکشن کمشنر میں ایسی رونت ہے کہ صدر مملکت، وہ کچھ بھی ہو، وہ کتنا ہی کمزور ہو، صدر مملکت وفاق کی علامت ہے. وہ آپ کو بلاتا ہے، دعوت نامہ دیتا ہے، یہ بھی نہیں کہ وہ سمنز یو. وہ دعوت نامہ دیا ہے، از انوائٹڈ ٹو کم ٹو دی پریزیڈنسی اینڈ ڈسکس دس دی ڈیٹ آف دی پول. وہ صاحب کہتے ہیں میں ان سے تو پوچھنے کا، مجھے مشورہ کرنے کا مجھے کوئی ضرورت ہی نہیں ہے آئین کے تحت. جب آئین یہ کہہ رہا ہے کہ پریزیڈنٹ شیل فکس اے ڈیٹ ناٹ لیٹر دین 90 days, not later than 90 days for the holding of election. صاحب میں معافی چاہتا ہوں، آپ کو روک رہا ہوں. وہ تو الیکشن کمیشن نے خود کہا تھا جی پریزیڈنٹ کے پاس پاور ہی نہیں ہے، پاور میرے پاس آ گئی ہے. بدقسمتی ہے جب وہ سپریم کورٹ میں گیا، انہوں نے چیف پریزیڈنٹ کا تو کہا، الیکشن کمیشن کو نہیں پوچھا بھئی آپ پریزیڈنٹ کے بلانے پہ کیوں نہیں گئے. اور دوسرا، آج مظاہر علی نقوی صاحب کے بارے میں بڑی عجیب سی خبریں آ رہی ہیں. ڈو یو تھنک ان کے بارے میں کوئی بڑا فیصلہ ہو سکتا ہے؟ لگتا تو یہی ہے. اصل بدقسمتی سے ہماری عدالتیں سپیریئر کورٹس کافی عرصے سے اس طرح ڈیوائیڈ ہوئی ہوئی ہیں کہ آپ بینچ دیکھ کے اور بتا سکتے ہیں کہ کیا فیصلہ آئے گا، کہ کس طرف کا فیصلہ آئے گا. ایک بینچ نے تو بڑا کارنیلیس والا فیصلہ دیا ہے. میں کارنیلیس اور چیف جسٹس رشید میں کمپیئر کرتا ہوں، اور چیف جسٹس کارنیلیس مائنورٹی ججمنٹس دیتا تھا لیکن وہ سول رائٹس کے حق میں، اور منیر صاحب وہ جو اسٹیبلشمنٹ کہتی تھی اس کے اور برابر دونوں، منیر صاحب کے بعد کارنیلیس چیف جسٹس ہو گیا تو برابر برابر تھے. یہ جو ملٹری کورٹس میں فیصلہ آیا ہے یہ کارنیلین فیصلہ ہے. اس میں جو ججز ہیں ان سب نے متفقہ طور پہ یہ کہا ہے کہ یہ ملٹری کورٹس نہیں لگ سکتے. ایک یا افریدی صاحب نے ذرا کہا ہے کہ وہ جو شکیں دوسرے کہہ رہے ہیں کہ وہ کالعدم ہو گئیں، متضاد ہیں کیونکہ وہ آئین سے، تو وہ انہوں نے کہا کہ یہ کالعدم نہیں ہوئی، یہ موجود ہے. باقی ملٹری کورٹس کے بارے میں برابر. اب ملٹری کورٹس کی ایک کیمپین چلا رہے ہیں کہ جی ملٹری کورٹس ہونی چاہیے، ملٹری کورٹس ہونی چاہیے، اور بڑی کیمپین. میں یہ پوچھتا ہوں کہ آپ یہ بھی خیال رکھیں کہ ملٹری کورٹس نے جو 2014 سے 2015 سے 2019 کا تجربہ ہوا اور جنہوں نے فیصلے کیے، مقدمات سنے، ان میں سے 253 ریٹیں پشاور ہائی کورٹ کے بینچ نمبر 1 وقار سیٹھ چیف جسٹس صاحب کے بینچ میں گئیں. 2053 کیسز میں 2053 کنوکشنز تھی، یعنی سزائیں، کوئی بری نہیں ہوا. اور سزائیں بھی کس پہ؟ کوئی گواہی نہیں، کوئی شہادت نہیں، ایک اقبالی بیان ہے جو اس سے دستخط کرائے ہوئے، اور اس کا مضمون بھی وہی ہے. اب یہ اگر فوجی عدالتیں بھی یہ کریں گی تو کس کا اعتماد ہوگا فوجی عدالتوں پہ؟ جو انٹرنیشنل کمیٹی آف جورسٹ ہے ICJ، اس کے مطابق انہوں نے جو فیکٹس نکالے وہ 6048 کیسز کے انہوں نے دیکھے ان کے اسی دوران ملٹری کورٹ کے. 6048 میں سے 6047 میں سزا تھی، ایک غالباً وہ فوت ہو گیا، بچ گیا. تو یہ ملٹری کورٹس تو اس طرح انہوں نے چلائے ہیں کہ پولیس نے جس کو بھیج دیا آگے وہ بس اس کے لیے سزا ہی ہے، کوئی عدالت کا بیچ میں عمل دخل کوئی نہیں ہے. اس نے ایک لفظ لکھنا ہے، گلٹی اینڈ پنشمنٹ. تو یہ اب میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ لوگوں کو خود اب محسوس کرنا چاہیے کہ ہمارے جو حقوق ہیں وہ اگر الیکشن شفاف، صاف، ٹرانسپیرنٹ،
لیول پلینگ فیلڈ پہ نہ ہوئے تو اس سے ہم حیثیت قوم ہم پہ بہت برا اس کا اثر بھی پڑے گا، ڈی مورلائزیشن بھی ہوگی، اور انیشیٹو لوگوں کے اندر جو ہوتا ہے آزاد قوموں والا، وہ خود ہر آدمی محنت کر کے اور نئی جیت نکالنا چاہتا ہے۔ ہم تو پرانی وہ گیل کہتے ہیں جو یہ ہوتی ہے نا بیل گاڑی جب کیچڑ میں سے گزرتی ہے اور وہ ایک اپنا گیل چھوڑ جاتی ہے 2 پہیوں کا، اور وہ جب سوکھ جاتی ہے مٹی اسی طرح رہتی ہے اور پھنسی ہوئی ہوتے ہیں، ہر گاڑی اس میں پھنستی ہے۔ تو یہ گیل میں جن گیلوں میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، ہم کوئی نیا میوزک نہیں دے رہے۔ ریشما کے گانے، پرانے اقبال بانو کے گانے، فریدہ خانم کے گانے، وہ نئے آرٹسٹ اور گانے، جو بھی ہم تعلیم میں ہم نے کیا کیا ہے، ہم نے ایک وہ بنایا ہے نیشنل سنگل کریکولا۔ اب یہ تو عمران خان کے گورنمنٹ میں بنا۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ ایک کریکولم ہوگا جو انایڈیکیٹ ناکافی کریکولم ہے، نصاب ہے، وہ ان اسکولوں کا درجہ اٹھا کے اور ان کے برابر لایا جائے گا جو ماڈرن اور سائنس بیسڈ تعلیم دیتے ہیں۔ آپ نے سنگل نیشنل کریکولم کو بجائے اس کو اونچا کرنے کے اس کو نیچا کر دیا۔ اس میں اتنے توہمات اس میں آتے ہیں اب کریکولم میں کہ میڈیکل سائنس جو پڑھنا چاہ رہا ہے، میڈیکل ایف ایس سی کرنا چاہ رہا ہے، وہ اسلامی شاعر سے پورا آگاہ ہونا چاہیے، اس کو آیات آنی چاہیے، اس کو کلمے آنے چاہیے۔ حسن صاحب، میں روکنا تو آپ کو بڑا ہی ایک مجھے گناہ لگتا ہے، جس طرح خوبصورت گفتگو اور پرمغز باتیں، مگر وقت ختم ہوا۔